Honorable Chairman sir, मैं यहाँ पर It's your maiden speech. Congratulations for that. Yes sir, thank you. सर मैं यहाँ पर वंदे मातरम की जो अहमियत है और उसका जो रोल रहा है लोगों के हिंदुस्तान के लोगों को जगाने में, उस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता है। और इस वंदे मातरम ने जो लोगों में नेशनल स्पिरिट जगाया, उसका भी कोई इनकार नहीं कर सकता है। लेकिन मैं उन लाखों करोड़ों लोगों की बात करना चाहता हूँ यहाँ पर इस हाउस में, जिनको आइन के तहत बराबर के हुकूक हैं, वो बराबर के शहरी हैं, लेकिन उनके जज्बात और एहसासात की कोई न कदर होती है, न उनको सुना जाता है। यहाँ से मैंने कल भी सुना और आज भी सुना यहाँ पर इस हाउस में, किसी ने भी ये बात नहीं की कि हिंदुस्तान में जो करीबन मोर देन 200 मिलियन मुस्लिम लोग रहते हैं, उन्होंने क्या कोई कम कुर्बानी दी है इस मुल्क की आज़ादी में। मुझे आज भी याद है अब्दुल कलाम आज़ाद खान, अब्दुल गवाहर खान, मोहम्मद अली जवाहर, हकीम अजमल खान, डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब और बदरुद्दीन तोयब जी, हसरत मोहनी साहब पोइट, और बेगम हजरत महल, जिस लेडी ने जब उनके हस्बैंड को, रूलर को कैद किया गया, तो वो अवध की जंग में खुद उतर गई और अंग्रेज़ों के साथ लड़ा। तो मैं यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि क्या ये सही नहीं है कि मुल्क की आज़ादी में मुसलमानों का भी एक बहुत बड़ा रोल रहा है? क्या ये सही नहीं है कि मुसलमानों ने अपने गर्म गर्म खून से इस धरती को सींचा है? क्या ये सही नहीं है कि मुसलमानों ने इस मुल्क की सरहदों की हिफाजत की है? क्या ये भी नहीं है कि इंस्टीट्यूशंस को बनाने में मुसलमानों ने एक रोल अदा नहीं किया है? और क्या ये भी सही नहीं है कि यहाँ पर यहाँ की जो कल्चर है, सकाफत है, तमद्दुन है, तहजीब है, उसको परवान चढ़ाने में, उसको एनरिच करने में मुसलमानों का एक रोल नहीं रहा है? इस हाउस में मैं ये बताना चाहता हूँ कि जम्मू कश्मीर के लोग कभी भी अंग्रेज़ों के डायरेक्ट रूल में नहीं थे। जब हिंदुस्तान के लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे थे, रियासती जम्मू कश्मीर के लोग उस वक़्त एक ऑटोक्रेटिक रूल के खिलाफ शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की क़यादत में और नेशनल कॉन्फ्रेंस के हाल वाले झंडे के तले, और उनका एक कौमी गीत था उस वक़्त, लहरा ए कश्मीर के झंडे, हर सू लहरा, हर दम लहरा, हर जगह लहरा। यह एक हमारा जो है, हमने उस वक़्त उस रूल के खिलाफ गया। और जब फिर एक्सेशन, जब महाराजा की हुकूमत गई, जाते जाते उन्होंने फिर एक्सेशन किया, और उस वक़्त भी हमें ऑप्शन दिया गया था रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को कि आप मुस्लिम डोमिनेटेड स्टेट हैं, आप पाकिस्तान के साथ जाना चाहते हो या हिंदुस्तान के साथ जाना चाहते हैं। लेकिन उस वक़्त दो कौमी नज़रिया को रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों ने ठुकराया और हमारा इल्हाक इंडियन यूनियन के साथ हुआ। और बड़ी तवक्का थी, वो इल्हाक जो हुआ था कई शर्तों पर हुआ था। उसमें ये भी था कि एक जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज दी गई थी, और बज़ात खुद आईन ने वो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज दी थी, जिनको इस हुकूमत ने यकसर ख़त्म किया। कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारी गारंटीज दी गई थी, ना सिर्फ ये 35A को भी ख़त्म किया, और हमारे स्टेट को इतना ख़त्म किया कि आज वो एक म्यूनिसिपलिटी से भी ज़्यादा उसकी अहमियत नहीं है। कहाँ ये एक बहुत बड़ी स्टेट थी, कहाँ एक बहुत बड़ी ताकत। हिंदुस्तान के जितने भी स्टेट्स में सबसे पावरफुल स्टेट जो थी वो रियासत जम्मू कश्मीर की स्टेट थी। 2019 तक एक मोस्ट पावरफुल स्टेट थी। हमें डायरेक्टली कोई भी कानून इस पार्लियामेंट का बनाया हुआ नहीं लगता था जब तक वहाँ की असेंबली उसको रेटिफाई करती थी या रिजेक्ट करती थी या विद अमेंडमेंट्स पास करती थी। लेकिन आज ख़त्म हो गया वो सारा कुछ, और सारे पावर्स कहीं और चले गए। रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों के पास कुछ भी नहीं। हालांकि एक मैसूर मैंडेट से वहाँ पर एक हुकूमत वजूद में आई है, लेकिन इख्तियार के बगैर। मैं यहाँ पर यह बताना चाहता हूँ जनाब, वो ये है कि जहाँ तक वंदे मातरम का ताल्लुक है, जिस वक्त वंदे मातरम को नेशनल सॉन्ग करार दिया गया, उसी वक्त सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, उसको भी
ایک نیشنل سٹیٹس دیا گیا. اور مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے پڑھتے تھے اسکولوں میں کالجوں میں, اس وقت بھی ملک کے پرائم منسٹر آنجہانی جواہر لال نہرو جی وہ بچوں میں آتے تھے اور یہ سانگ گاتے تھے, یہ نیشنل سانگ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. اور یہ یکسر آج اس کی اہمیت ہی ختم کی گئی, اس نیشنل سانگ کی جو یہ تھا, یہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. مجھے آج بھی وہ لفظ یاد آتے ہیں جب اسپیس میں ایسٹروناٹ راکیش شرما جی گئے تھے. اس وقت کے پرائم منسٹر نے جب وہ خلا میں تھے اس کو کہا کہ آپ بتاؤ بھارت آپ کو کیسا لگتا ہے اوپر سے. اس نے کہا سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. لیکن آج سب لوگ باتیں کرتے ہیں ایک طرح نہیں کی, لیکن جن کو سٹیٹس دیا گیا تھا پورا سٹیٹس اس کو یکسر بھول گئے ہیں. کیونکہ اسی لیے کہ ایک مسلمان نے لکھا تھا, ایک مفکر نے لکھا تھا, ایک فلسفی نے لکھا تھا, علامہ محمد اقبال, سر محمد اقبال نے لکھا تھا. اس وجہ سے, اور یہ اردو میں ہے, اردو کی وجہ سے اور مسلمان کے ہونے لکھنے کی وجہ سے اس کو ختم کیا گیا اور ہسٹری میں ہی نکالا گیا. جناب والا میں یہاں پر بتانا چاہتا ہوں, میں یہاں پر بتانا چاہتا ہوں, میں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں سر, میں یہاں پر یہ بتانا چاہوں گا کہ جہاں تک وندے ماترم کا تعلق ہے, جس کو گانا ہے گائے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن کوئی اعتراض نہیں ہے اس پر, شوق سے گائے, جن کو کہنا ہے گائے, ہمیں اس کے ساتھ کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن میں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں ہمارا جو ریلیجن ہے اسلام, it doesn't permit idol worship. ہم اس میں پرمٹ نہیں ہے. اور کوئی بھی مسلمان جو ہے اپنے ایمان کا سودا نہیں کر سکتا ہے. جہاں تک دو سٹنزا کا تعلق ہے جو جواہر لال نہرو کے وقت میں اور ٹیگور, رابندر ناتھ ٹیگور کے وقت میں جس کو قرار دیا گیا, یہ دو سٹنزا, اس میں کوئی آپتی نہیں, کوئی آپتی ہمیں بھی نہیں ہے. لیکن جہاں تک ڈیٹیوں کا تعلق ہے, ان کو جھکنے کا تعلق ہے, اس پر ہر مسلمان کا اعتراض ہے. اسی لیے اس وقت جواہر لال نہرو کے وقت میں جب وہ پرائم منسٹر تھے, جس کے بارے میں یہاں پر کہا گیا, بہت سارے لوگوں نے کہا گیا, اسی وجہ سے باقی حصے کو الگ کیا گیا. ہم ہر ایک مذہب کی عزت کرتے ہیں, ہم ہندو مذہب کی عزت کرتے ہیں. آپ نہیں سننا چاہتے ہیں کہ ہم ہندو مذہب کی عزت کرتے ہیں, ہم کرسچنز کی عزت کرتے ہیں, ہم سردار بھائیوں کی عزت کرتے ہیں, ہم گیتا کی عزت کرتے ہیں, ہم بائبل کی عزت کرتے ہیں, اور یہودیوں کا جو ہبرو بائبل ہے ہم اس کی بھی عزت کرتے ہیں. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہماری مذہب کی بھی عزت کی جائے, اور ہمارے جو مذہبی اسکرپچرز جو ہیں ان کی بھی عزت اسی طرح ہونی چاہیے, تب یہ بار سیکولر رہے گا. اور یہ یاد رکھنا چاہیے اس ہندوستان میں more than 200 ملین لوگ جو ہیں جو مسلمان ہیں, اور یہ 200 ملین لوگ جو مسلمان ہیں یہ بہت سارے مسلم جو ممالک ہیں ان سے اس کی آبادی بڑی ہے. لہذا میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہمارے جذبات کی بھی قدر کی جانی چاہیے. باقی ہم کھڑے بھی ہو جائیں گے جس وقت آپ گائیں گے, لیکن ہم یہ بول نہیں سکتے ہیں. ہمارا ایمان, میں بتاؤں گا کیوں, ہمارا ایمان جو ہے وہ صرف ایک اللہ ہے, اور اسلام میں ایک ہی چیز ہے جس سے ہم مسلمان کہلائے جاتے ہیں, وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خدا ایک ہے اور محمد اس کا رسول ہے. لیکن ایک مسلمان کو یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے پروفٹ کے سامنے جھکے, نہیں جھک سکتے ہیں پروفٹ کے. ہمارا جھکنا جو, ہمارا پروسٹریٹ ہونا جو ہے وہ صرف ایک اللہ کے پاس, اور کسی کے سامنے ہم جھک نہیں سکتے ہیں. کسی ڈیٹی کے سامنے, کسی بھگوان کے سامنے ایک مسلمان نہیں جھک سکتا. لیکن عزت کرتے ہیں, ہم دل سے آپ کی عزت کرتے ہیں, قومی ترانے کی بھی عزت کرتے ہیں, لیکن گا نہیں سکتے ہیں. میں جناب والا یہ گزارش کرنا چاہوں گا
میں پھر اسی بات پر آؤں گا کہ We have to, I know it's a maiden speech, but there's a time allocation, so we'll have to conclude. I know it's a maiden speech. Yes, I'm just concluding. جناب والا میری ایک گزارش ہوگی لاسٹ میں، وہ یہ ہے کہ جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ بہت ناراض ہیں اس حکومت سے، بہت ناراض ہیں، بہت ناراض ہیں، کیونکہ ایک تو اسپیشل اسٹیٹس ہمارا گیا، وہ تو الگ بات ہے، لیکن ہمارے اسٹیٹ کو بھی انہوں نے ختم کیا، اور ایک آدمی باوجود اس کے کہ لوگوں نے میسو مینڈیٹ ایک سرکار کو دے دیا، 60 MLAs آؤٹ آف 90 is not a joke، اور آج تک ریاست جموں کشمیر کی ہسٹری میں اتنا تعداد کسی بھی سرکار کو نہیں ملا ہے، لیکن اختیارات کے بغیر ہم چاہیں گے کہ گورنر رول جو ہے، LG جو رول جو ہے، یہ جلد جلد ختم ہو جائے اور ریاست کے لوگوں کو وہ اختیار دیے جائیں جن کے لیے انہوں نے اس حکومت کو دیا ہے۔ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں نے 2019 کا 5 اگست کا فیصلہ اس الیکشن میں رد کیا ہے، ٹھکرایا ہے اس کو، اور جو نیشنل کانفرنس کے جو پارٹی کا جو سلوگن تھا، جو مینیفیسٹو تھا، اس کو ووٹ دیا ہے 370 کی بحالی کے لیے، ہمارے اسپیشل اسٹیٹس کی بحالی کے لیے، ہمارے انسٹیٹیوشنز کو پھر سے بحال ہونے کے لیے، اور ریاست کو بحال ہونے کے لیے، اور پھر سے جو ہمارے ساتھ یہ ذاتی جو ہوتے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے۔